हेलो फ्रेंड्स, वेलकम इन उर्दू विला। चलिए आइए अब हम नावल के पार्ट नंबर 83 को स्टार्ट करते हैं। अगर आपको ये वाली वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। आदि हॉस्पिटल से सीधा घर आया था। आज उसका इरादा छुट्टी का था क्योंकि शाम में उसके तीनों दोस्त घर आ रहे थे और उससे पहले उसे घर की फिजा साफ साफ करनी थी जो रात से बिगड़ी हुई थी। दरअसल रात को ग्रैनी आरफा के पास सोने उसके और मेहरोसा के मुश्तरका रूम में आ गए थे और उन्होंने अपने पीछे आदि को भी बुला लिया था। वो मेहरोसा को आदि के रूम में बेचना चाह रही थी और मेहरोसा उनकी बात सुनकर बुरी तरह से भड़क उठे थे। मैं नहीं चाहूंगी ग्रैनी, मुझे यहाँ की आदत हो गई है, किसी दूसरे रूम में अब मुझे नींद नहीं आएगी। मेहरोसा ने आदि को घूरते हुए बहाना किया था, जो कि फर्मा बरदारी से सर झुकाए खामोश खड़ा था। कोशिश करोगी तो आ जाएगी, मुझसे कल अकेले इतने बड़े कमरे में नहीं सोया गया, इसलिए मैं आरफा के साथ सोऊंगी। हम तीन एक साथ इस बेड पर नहीं सो सकते। आदर बेटा, आप माही बीबी को लेकर जाएं और उन्हें अकेले किसी रूम में ना जाने दीजिएगा। घर पर भी आरफा उनके पास वाले पलंग पर ही सोती थी। इन्हें शुरू से अकेले सोने की आदत नहीं है। कराने के बाद पर आदि ने तेजी से उमड़ती मुस्कुराहट लब बीच कर जब्त की थी और मेरोसा की चेयर घसीटता अपने साथ अपने बेडरूम में लेकर गया था। अंदर नीम अंधेरे रूम में आयस बेड पर सो रहा था और उसकी नींद खराब होने के डर से मेरोसा, जो बड़ी मुश्किल से रूम में आई थी, आदि के सहारा देकर बेड पर बिठाने पर खामोशी से बैठ गए थे। आदि भी उसके खामोश रहने पर खुदा का शुक्र अदा करता दूसरी तरफ जाकर सोने के लिए लेट गया था। शुक्र है रात सुकून से गुजर गई थी, मगर पूरी रात आदि को इसी खुशी में नींद नहीं आई थी कि उसकी आंचल उसके साथ उसके बेड पर मौजूद थी। सुबह मेरोसा के उठने से पहले वो मेरोसा की रिपोर्ट्स की फाइल लेकर हॉस्पिटल के लिए निकल गया था। ये फाइल उसने ग्रैनी के लाहौर आने से पहले ही उन्हें कॉल करके मुल्तान से मंगवाई थी, ताकि वो यहाँ मेरोसा की रिपोर्ट्स डॉक्टर को दिखा सके। अब भी वो घर में दाल होते सीधा अपने रूम में चला था। आदि के बड़े से बेडरूम में उसका जूनियर नजमा और आरफा की निगरानी में अपनी बड़ी सी इलेक्ट्रॉनिक कार पर बैठा खुशी से खेल रहा था। यह कार सुबह ही आदि ने हालिब से कहकर आयस के लिए मंगवाए थे। हालिब, हमान, हसान, फरकत, रायका और फहद के दूसरे 2 साल बेटे फसी के लिए भी सेम कार लाया था। उसने आयस के लिए भी वैसी कार लाने के लिए आदि को कॉल किया था। आदि ने हालिब को बोलकर कार के साथ दूसरे मुफ्ती ट्रैक्स का ढेर आयस के लिए मंगवाया था। आज से कुछ दूर में रोसा भी अपनी जगह बैठी बेड के बाएं साइड लॉन में खुली खिड़की से आगे बैठी हुई थी। खिड़की के चारों तरफ बेले की कई सारी बेलें नहायत ही खूबसूरती से लगाई गई थी, जिससे खिड़की खुलते ही बेले की खुशबू पूरे रूम में फैल जाती थी। यह कुदरती खुशबू किसी महंगे एयर फ्रेशनर से ज्यादा खूबसूरत और फ्रेश थी। आदि ने रूम में दाल होते ही चेकते हुए बेटे पर एक नजर डालकर पूरे रूम का देखा था। बेहद खुले खुले वसी व इस रूम का इंटीरियर मिरोसा के रूम से भी 10 गुना ज्यादा खूबसूरत था, क्योंकि यह रूम आदि ने अपने और मिरोसा के बेडरूम के तौर पर सिलेक्ट किया था। मेरून और ऑफ वाइट कलर स्कीम से सजा यह रूम मैचिंग पर्दों और फर्नीचर के साथ ही पूरे रूम को कोई रॉयल लुक दे रहा था। वसी व अरीज बेड के पीछे उसने अपने वलीमे की 3D लाइट से सजी बड़ी सी तस्वीर लगवाई थी, जो पूरे रूम की लाइट्स बंद होने के बाद ऑटोमेटिक लाइटिंग सिस्टम से जगमगा उठती थी और दिन में भी ये तस्वीर अपनी अलग बाहर दिखा देती। बेड के दाएं दीवार पर मिरोसा के मोती पोजी से बने हुए एक लार्ज पोर्ट्रेट भी लगा हुआ था। ये वही पोर्ट्रेट था जो आदि के शहरियार मैंशन वाले रूम में भी लगा था। आदि धीरे धीरे मिरोसा की तरफ बढ़ रहा था, जो न जाने किन सोचों में गुम खिड़की से बाहर देख रही थी। जबकि आदि का रूम में आता देखकर नजमा और आरफा उसे सलाम करती तभी रूम से चली गई थी, मगर अपने ख्यालों में गुम बैठी मिरोसा ने इस बात पर ध्यान नहीं दिया था। उसे होश तब आया जब उसके सामने घुटनों के बल आकर बैठते आदि ने मिरोसा के घुटनों पर हाथ रखा था। तभी मिरोसा ने चौंक को उसको देखा था और एक नजर दोबारा अपनी तस्वीर पर डाली थी। वो तस्वीरें सुबह से उसकी हैरानी का सबब बनी हुई थी, क्योंकि दीवार पर लगे पोर्ट्रेट में कुछ फोटोज कैनेडा की भी थी। ये पिक्स वो थी जो मिरोसा के स्कूल फंक्शन के दौरान ही उसके फ्रेंड्स ने सेल्फीज के तौर पर लिए थे, जबकि एक उसकी एकेडमी की थी और कुछ पिक्स अल शफा की भी थी, जहाँ पर जैद मुराद का सन्नान और उसकी बीवी रहते थे। मिरोसा हैरान थी कि ये सब फोटोज आदि ने कहाँ से ली थी। ये सब तो कैनेडा वाले घर में रखी एल्बम में लगी हुई थे। अभी नजमा ने सफाई के दौरान सारी लाइट्स ऑन कर दी थी और पूरे रूम की दीवारें उसके 3D पिक्स से जगमगाने लगे थे। उसकी गैर मौजूदगी में भी आदि ने अपने घर में उसे हर जगह मौजूद रखा हुआ था। ये पोर्ट्रेट किससे बनवाया है और ये तस्वीरें कहाँ से ली हैं तुमने? मिरोसा ने खोए खोए अंदाज में अपने सामने बैठे आदि से पूछा था। ये पोर्ट्रेट मेरे जानने वाले हैं उनसे बनवाया था। ये आपकी सारी पिक्स मेरे फोन में और शादी के एल्बम्स में थी और कुछ मैंने सफीन भाभी, आशा भाभी और सनम भाभी से ली थी। इन सब को जमा करके मैंने उन्हें अपनी आंखों के सामने लगा लिया, ताकि हर वक्त आपकी मौजूदगी का एहसास मेरे आस पास रहे। इन बेजान तस्वीरों में आपका जिंदा एहसास मेरे इर्द गिर्द रहता था एंजल। मैं आपके बिना जिंदा लाश जैसी जिंदगी गुजार रहा था। आपके बिना मैं बहुत ही अकेला हो गया था, रोज पल पल मरता था। मैंने
اپنے اوپر خوشیوں کو حرام کر لیا تھا، مگر اب آپ آ گئی ہیں نا تو میں دوبارہ جی اٹھاؤں، اور اب میں کبھی خود سے آپ کو دور نہیں ہونے دوں گا، کبھی نہیں۔ عادی نے آنکھیں مونتے ہوئے اس کے گود میں سر رکھ لیا تھا، اور میروسا اس کے اس انداز پر بے حس و حرکت بیٹھی رہ گئے تھے۔ اس نے بے سادہ سامنے اپنی گاڑی سے کھیلتے آئس کو دیکھا تھا، اس کے ارد گرد ڈھیروں کھلونے بکھرے پڑے جو کہ بہت ہی مہنگے تھے۔ ملتان میں تو میروسا ہوا میں بھی اتنے مہنگے کھلونے اپنے بچے کے لیے خریدنے کا سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ وہ چاہتی بھی تو ایسا نہیں کر سکتی تھی، کیونکہ اس طرح کا ایک بھی کھلونا اگر وہ آئس کے لیے خریدنے جاتی تو بھی اسے اپنی کئی ماہ کی فیس چھوڑنی پڑتی، تب جا کر وہ یہ ایک کھلونا افورڈ کر سکتی تھی، جبکہ اتنے پیسوں میں اس کی دوسری 10 ضرورتیں بھی پوری ہو سکتی تھی۔ اس نے گہری سانس کھینچے اپنی گود میں سر رکھ کر بیٹھے عادی کو دیکھا تھا۔ مجھے ڈھونڈنے کی کوشش کیوں نہیں کی؟ کیا سب کی طرح تم نے بھی مان لیا کہ میروسا بد چلن ہے اور وہ کسی کے ساتھ گھر سے بھاگ گئی ہے؟ اس نے اپنی چیئر کی پوچھ سے سر ٹکاتے آنکھیں موڑ دی تھی۔ کتنا مشکل ہوتا ہے اپنے کردار کو دنیا کے سامنے بار بار کلیئر ثابت کرنے کے لیے وضاحتیں دینا، اور خاص کر اس شخص کے سامنے جو ہماری رگ جان سے قریب ہوتا ہے، اور اس سے ہمیں یہ امید ہوتی ہے کہ ہماری زندگی سے بھی پیارا یہ شخص ہم سے زیادہ جاننے والا یہ شخص بن کہے ہمارے دل کی کیفیت سمجھ لے گا، کیونکہ یہ ہمیں جانتا ہے۔ اس لیے جب ہمیں محسوس ہوتا ہے کہ اس نے دل میں ہمارے لیے بال برابر شک یا برائی موجود ہے تو اسے اپنی ذات کی صفائی دینے میں بھی ہم ہچکچاتے نہیں۔ بھلے ہی ہم اس کی ذات سے جڑی وہ امید ٹوٹ جائے، ہم درد کی آخری منزل تک پہنچے، مگر ہمیں خود کو اس کی نظروں میں مقدم رکھنے کی وہ خواہش پیچھے ہٹنے نہیں دیتی تھی، اور یہی میروسا کے ساتھ ہو رہا تھا۔ جبکہ اس کی بات سن کر عادی نے تڑپ کر اس کے گود سے سر اٹھایا تھا۔ اینجل، اپنے ان ہاتھوں سے میرا یہ گلا گونڈ کر میری جان لے لے، مگر اپنے عادی کو اتنا گرا ہوا مت سمجھے۔ میرا خدا جانتا ہے کہ میں نے کبھی آپ کو غلط نہیں سمجھا، کبھی آپ پر شک نہیں کیا، اور آپ کو ڈھونڈنے کی کوشش بھی میں نے اس لیے نہیں کر سکا کیونکہ میں نے آپ کی اور فریڈی کی باتیں سنی تھی، جب آپ اس سے کہہ رہی تھی کہ چھوٹی عمر میں شادی ہونے کی وجہ سے آپ کی پڑھائی ادھوری رہ گئی، اور آپ کا خود کو فروغ کرنے والا خواب پورا نہیں ہو سکا، اور یہ کہ زندگی میں کبھی موقع ملا تو آپ دنیا کو دیکھنے کا اپنا یہ خواب ضرور پورا کریں گی، اپنی پڑھائی ضرور پوری کریں گی اور اپنا کیریئر بنائیں گی۔ اور پھر یہی سب میں نے آپ کے جانے کے بعد آپ کے لیٹر میں بھی پڑھا۔ میں کبھی بھی اس بات پر یقین نہیں کرتا اینجل، اگر یہ سب میں نے آپ کی زبانی خود نہ سنا ہوتا، اس لیے میں نے وہ ڈھونڈنے کی کوشش نہیں کی، کیونکہ آپ نے ساتھ میں لکھا تھا کہ آپ کے لیے میری محبت اب بوجھ بن گئی ہے، اور میں آپ کو محبت کی ان بیڑیوں سے آزاد کر دوں جس نے آپ کو باندھ کر رکھا ہوا ہے۔ بہت کوشش کی میں نے اینجل، بہت کوشش کی کہ آپ کی خواہش کے مطابق آپ کا انتظار نہ کروں، آپ کو اپنی محبت سے آزاد کر دوں، مگر میں نے آپ کا انتظار کرنا چھوڑا، نہ خود کو آپ سے محبت کرنے سے روک پایا۔ اور بولتے ہوئے عادی کی نظر میروسا کے چہرے پر پڑتی اور اس نے شدید ضبط سے اپنے دانتوں کو زور سے بیچ لیا تھا، کیونکہ میروسا کے چہرے پر حیرت و بے یقینی کے ایسے رنگ پھیلے ہوئے تھے کہ عادی کو اس کے چہرے پر نظر ٹکائے رکھنا مشکل ہو گیا تھا۔ واہ عادل افندی، کمال کی محبت ہے تمہاری، محبت تو کرتے ہو مگر اعتبار نہیں کرتے۔ تم نے فریڈی سے کی گئی میری باتیں سن لی تھی تو پوری بات بھی سنتے۔ میں تم سے محبت کرتی تھی، تمہارے ساتھ جینا چاہتی تھی، اور تمہارے ساتھ ہی یہ پوری دنیا گھومنا چاہتی تھی۔ تم سے کہا تھا میں نے دوبارہ سے پڑھائی شروع کرنے کے لیے، مگر تم دفع ہو جاؤ اپنی یہ مکروہ صورت لے کر یہاں سے، چلے جاؤ، دفع ہو جاؤ ورنہ میں تمہاری جان لے لوں گی، چلے جاؤ۔ میروسا ہزیائی انداز میں چیختے ہوئے اپنے سامنے بیٹھی عادی کو پیچھا دکھا دیا تھا۔ اس کی چیخیں سن کر آئس ڈال کر زور زور سے رونے لگا تھا اور فرش پر پیچھے کی طرف گرا۔ عادی خاموشی سے اپنے آنسو ضبط کرتا اٹھ کر آئس کے پاس گیا تھا اور اسے گود میں لے کر چپ کراتے ہوئے وہ میروسا کے سامنے آ کھڑا ہوا تھا۔ وہ اپنی چیئر گھماتی ہوئی باہر کی طرف بڑھ گئی تھی۔ اینجل، بس ایک بار معاف کر دے، جانتا ہوں میں نے محبت کا حق ٹھیک سے ادا نہیں کیا، مگر آپ بس مجھے ایک موقع دے دے۔ عادی کی بات سن کر باہر جاتی ہوئی میروسا اچانک اپنی جگہ پر رکی تھی اور اس نے خاموشی سے گردن موڑ کر پیچھے کھڑے ہوئے عادی کو دیکھا تھا۔ تمہیں ایک موقع اور دوں تاکہ تم دوبارہ میرے لیے ایک نیا برس تیار کر دو۔ میں تمہیں اب دوسرا موقع نہیں دوں گی عادل افندی، تم گر چکی ہو میری نظروں سے، اور اب مر کبھی دوبارہ سے میرے دل میں وہ مقام نہیں پا سکتے جو پہلے کبھی رہتے تھے۔ تمہاری ماں کی طرح میں تم سے بھی نفرت کرتی ہوں، اور یاد رکھو بہت جلد کوئی دوسرا ٹھکانہ ڈھونڈ کر میں یہاں سے چلی جاؤں گی، چاہے مجھے تمہارے بیٹے کو بھی تمہارے پاس چھوڑ کر جانا پڑے، میں یہاں سے چلی جاؤں گی، کیونکہ مجھے اب تمہارے بغیر جینے کی عادت ہو چکی ہے۔ روح موڑ کر بولتی میروسا عادی کو پتھر کا بنا کر روم سے باہر چلی گئی تھی۔ عادی کے جسم میں کسی نے جیسے جان کھینچ لی تھی، وہ آئس کو گود میں لیے بے جان ہوتے قدموں سے نیچے بیٹھتا جا رہا تھا۔ تیزی سے بھیگتی ہوئی آنکھوں کے ساتھ وہ آئس کو سینے سے لگائے پھڑ پھڑ کر رو دیا تھا۔ بہت دیر رونے کے بعد وہ اپنے آنسو پہنچتا ہوا اٹھ کھڑا ہوا تھا اور آئس کو چوم کر بستر پر لٹانے لگا تھا جس کے گود میں ہی سو گیا تھا۔
پھر باتھ روم جا کر اپنے منہ پر پانی کے چھینٹے مار کر وہ روم سے باہر نکل آیا تھا اور عارفہ کو آئس کا بتا کر گھر سے باہر نکلا چلا گیا تھا۔ آصف باہر کھڑا اسی کا انتظار کر رہا تھا، مگر عادی نے باہر آتے ہی اس کے ہاتھ سے چابی چھینی تھی اور گاڑی سٹارٹ کرتا تیزی سے بھگا کر لے گیا تھا، جبکہ آصف بھی شہریار افندی کی ہدایت کے مطابق تیزی سے دوسری گاڑی میں اس کے پیچھے گیا تھا۔ عادی کا جاہرانہ انداز اسے یہ بتانے کو کافی تھا کہ آج پھر عادی کی حالت پہلے جیسی ہونے والی تھی اور آج کی رات وہ پھر سے وہ خود کو سزا دیتے ہوئے پوری رات جشن منانے کا ارادہ رکھتا تھا۔ فہیم جب آفس سے گھر پہنچا تو نیچے لانچ میں ہی سب لوگ بیٹھے مل گئے تھے۔ وہ رات سے سب سے خفا تھا، اس لیے اب بھی فرمان صاحب، زینب، عائشہ اور فرقت اور نظر انداز کرتے وہ بنا کسی کو مخاطب کیے سلام کرنے کے بعد اپنے روم میں چلا گیا تھا۔ عائشہ، جاؤ بیٹا، اسے چائے وغیرہ کا پوچھو، کل سے خفا ہے اس لیے خود سے کچھ نہیں کہے گا، اور اس چھوٹو کو بھی ذرا لگام میں ڈالو، باپو کچھ سمجھتا ہی نہیں ہے، وہ ذرا سا پیار کیا کر لے یہ ہنگامہ کھڑا کر دیتا ہے، یہی آثار ہے تو مجھے ڈر ہے کسی دن تمہاری اس آفت کی وہ اچھی طرح خبر نہ لے ڈالے۔ اس کا نام فہیم ہے، یہ زیادہ بگڑا تو اسے الٹا لٹکا کر وہ جوتے بھی مارے گا۔ بھلا بتاؤ، اس عمر میں تو اس کا باپ بھی اتنا تیز نہیں تھا، یہ تو اس سے بھی 10 گنا آگے ہے۔ فرقت مزے سے دادا کی گود میں بیٹھا بسکٹ کھا رہا تھا، جبکہ زینب نے پوتے کے ساتھ پر چپت لگاتے ہوئے عائشہ سے کہا اور پوتے کی بےزتی ہوتے ہوئے دیکھ کر فرمان صاحب نے خفا نظر سے بیوی کو دیکھا تھا، آپ میرے بچے کو کچھ نہ کہا کریں، آپ کا بیٹا بھی کم نہیں ہے، فرقت کی چاکلیٹس چھین کر کھا جاتا ہے، بھلا کوئی باپ اپنے ننھے سے بیٹے کو ایسے بھی چھیڑتا ہے؟ عائشہ بیٹا، لو اسے بھی ساتھ لے کر جاؤ، ذرا باپ کو منانے میں ہیلپ کرے گا۔ فرمان صاحب نے فرقت کو عائشہ کے گود میں دیا تھا اور لب بیچ کر مسکراہٹ چھپاتی بیٹے کو لے کر اپنے بیڈ روم میں چلی آئی تھی۔ فہیم آنکھیں موندے جوتوں سمیت ہی بیڈ پر دراز تھا۔ عائشہ نے شرارت سے مسکراتے ہوئے بیڈ کے پاس جا کر فرقت کو فہیم سے کچھ دور بیڈ پر ہی چھوڑ دیا تھا۔ فرقت دھیرے دھیرے چلتا فہیم کے سینے پر جا بیٹھا تھا۔ پاپا پاپا، پام پام، بیبی آیا ہے۔ فرقت فہیم کو سب کے دیکھا دیکھی فام بلاتا تھا۔ عائشہ نے کافی محنت کر کے اسے فام سے پاپا بولنا سکھایا تھا، مگر وہ پھر بھی اکثر پاپا اور فام میں کنفیوز ہی رہتا تھا۔ فرقت ہو کر اپنے سینے پر بیٹھے محسوس کرتے فہیم کے چہرے پر ایک خوبصورت سی مسکراہٹ آ گئی تھی، مگر وہ ہونٹ پیچھے آنکھیں باندھ کے ویسے لیٹا رہا تھا۔ تبھی فرقت اس کے گال اپنے ننھے ننھے ہاتھ مارنے لگا تھا، مگر پھر بھی فہیم نے آنکھیں نہیں کھولی تھی۔ اپنا یہ داؤ بھی ضائع ہوتا جاتا دیکھ کر فرقت ذرا آگے کھسکا تھا اور اسے جھک کر فہیم کے گال پر زور سے کاٹا تھا۔ فہیم اچانک بلبلا کر زور سے چیخ پڑا تھا اور ساتھ ہی اس نے پٹ سے اپنی آنکھیں کھول دی، جبکہ عائشہ جو دور کھڑی بیٹے کے کارنامے دیکھ رہی تھی، فرقت کے کاٹتے ہی وہ زور سے ہنسی تھی اور فہیم نے اس کو گڑکا دیکھا تھا۔ فہیم کے سینے میں بیٹھا فرقت زور زور سے تالیاں بجانے لگا تھا۔ اس بدتمیز کی اولاد کو کوئی تمیز والا کام بھی آتا ہے کہ نہیں؟ دیکھیے میرے گال پر کتنی زور سے کاٹا ہے۔ فہیم بیٹے کو گود میں لیے ہوئے اٹھ بیٹھا تھا، جو کہ اپنے کاٹنے کی تلافی کرتا اس کے گال پر کس کر رہا تھا۔ میرے بیٹے نے آپ کو جگانے کی کتنی کوششیں کی، مگر جب آپ نہیں جاگے تو اسے یہ کرنا پڑا۔ ویسے بھی میں نے جب جناب کو رات کو 10 کالز کی ہوں گی، مگر ایک کے بعد باقی 9 کالز بھی کیوں نہیں کی؟ مجھے اس کا جواب چاہیے۔ عائشہ نے فرقت کو چومتے فہیم کا بازو پکڑ کر اس کا روح اپنی طرف موڑا تھا۔ وہ فہیم نے ایک روٹھی نظر بیوی پر ڈال کر دوبارہ فرقت کو چومنا شروع کر دیا تھا۔ اس بار عائشہ اپنے دونوں کان پکڑ کر اس کے سامنے جا کھڑی تھی۔ آئندہ فرقت کی خاطر اپنے پیاری حبیب سے کبھی بھی بے وفائی نہیں کروں گی، اور جتنی چاکلیٹس اس کو دوں گی اتنی ہی آپ کے لیے بھی رکھوں گی، بس یہ لاسٹ غلطی ہے، اس کو معاف کر دینا۔ عائشہ نے معصوم سی صورت بنا کر کہا تھا اور فہیم نے ایک آئی برو اچکاتے ہوئے اس کو دیکھا تھا۔ اور ڈیڈ سے بچانے والا پرامس؟ فہیم نے عائشہ کو اس کا آخری پرامس یاد لایا تھا۔ یہ عائشہ کے وہ پرامسز تھے جو فرقت کی وجہ سے ہونے والی ہر لڑائی کے بعد صلح کے لیے عائشہ فہیم سے کرتی تھی، مگر پھر دوبارہ فہیم سے لڑتے وہ سارے پرامس توڑ دیا کرتے تھے۔ اوکے، اب میں ڈیڈ سے بچاؤں گی بھی، ان کے ساتھ بھی شریک ہو کر بےزتی بھی نہیں کروں گی۔ عائشہ نے ابھی بے چارج شکل بنا کر کہا تھا اور فہیم نے آنکھیں سکڑ کر اس کو دیکھتے ہوئے دوسرا سوال پوچھا تھا، رات کو میرے بنا اکیلے سو بھی گئی؟ کیا مجھے لینے نہیں آ سکتی تھی؟ فہیم نے فرقت کو اس کے ٹوائز کے ساتھ بزی کر دیا تھا اور خود عائشہ کو لیے بیڈ پر جا بیٹھا تھا، ساتھ ہی وہ محبت سے اس کا چہرہ دیکھنے لگا تھا۔ گزرتے وقت کے ساتھ ہی عائشہ مزید حسین ہو گئی تھی۔ فرقت کی پیدائش کے بعد جسم تھوڑا بڑھ گیا تھا، جس سے اس کا چہرہ بھی بڑا بڑا اور معصوم لگنے لگا تھا۔ فہیم کو اس کا یہ روپ پہلے والے روپ سے زیادہ دلکش لگتا تھا۔ اب بھی اس نے جھک کر عائشہ کے گال کو چوما تھا، تبھی عائشہ نے اس کے توجہ کھلے دروازے کی طرف مربوط کروائے تھے۔ پہلے جواب دو، فہیم نے عائشہ کے کمر کے گرد بازو لپیٹتے ہوئے کہا تھا۔ آپ نے کال پک نہیں کی تو میں نے ثنا کو کال کیا تھا، اس نے مجھے بتایا کہ رقیم بھائی بھی آپ لوگوں کے ساتھ بیٹھ گئے تھے جا کر، اور آپ سب اب لیٹ نائٹ تک باتیں کریں گے، اس لیے میں بلانے نہیں آئی۔
आयशा ने अपने चेहरे पर जूते हुए फहीम को घबरा कर पीछे धकेला था, जबकि उसका जवाब सुनकर फहीम ने बुरा सा मुंह बनाकर उसको देखा था। सिर्फ 10 मिनट के लिए आया था रकीम कमीना, फिर भाग गया। फहीम ने बोलते हुए सामने जाके आयशा के एतराज को लाख किया था। तो आप रूम में आ जाते ना, पता है मैं फजर की नमाज के बाद सोई हूँ आपका इंतजार करते करते। आयशा खुद को मसरूफ जाहिर करने के लिए बेड से उठकर बिलावजह फरकत के सॉफ्ट ट्वेस्ट समेटने लगे थे, जिन्हें फरकत ने बॉक्स से निकाल कर पूरे कारपेट पर बिखेर दिया था। तभी फहीम ने झुकी हुई आयशा की कमर पर हाथ डालकर उसने साथ लगाते हुए उसके अपने दोनों बाजू में उठा लिया था और उसे बेड पर लेकर आया था। फिर उसे एक साइड लटाते हुए वो खुद उसके ऊपर झुकाया था। देखना चाहता था कि आप मुझे मिस करती हैं कि नहीं। पूरी रात इसी इंतजार में बीत गई कि मेरी आयशा मुझे लेने आएगी। मैंने रूहान से भी कहा था कि आयशा मुझे लेने आएगी जरूर, मगर आप नहीं आई। फहीम ने उसके दोनों हाथ दाएं और बाएं जानब से अपने हाथों में जकड़ लिए थे और धीरे से उसकी पेशानी को चुमा था। आई प्रॉमिस, अब जब आप नाराज होंगे ना तो आपको मनाने आऊंगी। आयशा ने उसकी मोहब्बत लुटाती आंखों में देखकर कहा था। वो कैसे इस इंसान को अपनी वजह से मायूस कर सकती थी, जिसने अपनी जात से उसे इतनी मोहब्बत, इतनी इज्जत और इतना एतमाद दिया था कि आयशा फहीम दुरानी का दामन कम पड़ गया था। ज़ोहम रात के बाद यह दूसरा मर्द आयशा की जिंदगी में इतनी अहमियत रखता था कि वो उसके लिए हंसते हंसते खुद तो कुर्बान कर सकती थी। रियली आयशा मेरी जान, अब आप मुझे उकसा रही हैं कि मैं आपसे फिर से नाराज हो जाऊं और आप मुझे मनाने आए। फहीम बोलता हुआ आयशा के होंठों पर झुका था, उसके लबों पर अपने होंठ जमा देते। वो आयशा के दोनों बाजू को पकड़े हुए दीवाना हुआ उस पर अपनी शिद्दतें लुटाने लगा था। आयशा ने फरकत के हाथ से उसे खुद से दूर करना चाहा, मगर वह मजीद शिद्दत से उसको खुद में समेट चुका था और तभी अचानक ठा करके फहीम के सर पर कोई चीज बड़े जोर से लगे थे। फहीम जल्दी से आयशा से दूर हुआ था। उसने चौंक अपने सर पे लगने वाली वो चीज देखी थी जो फरकत की बारी पहियों वाली टॉयज ट्रेन थी, जो कि बेड से कुछ दूर खड़े फरकत ने बाप के सर पर खींच मारी थी और उधर लड़खड़ाता हुआ दोनों माँ बाप के सर पर आ खड़ा हुआ था। फाम मम्मा आज, मम्मा पास। फरकत ने दोनों हाथ आगे करते आयशा के पास जाने का इशारा किया था और आयशा ने अपनी जगह से उठकर मुस्कुराते हुए बेटे को गोद में लिया था, जबकि फहीम गहरी सांस भरता खुद को भी सीधा हो बैठा था। आयशा, मैंने सुना था औलाद माँ बाप को मिलाने की एक कड़ी होती है, मगर ये बदतमीज की औलाद हमें दूर करने के लिए पैदा हुआ है। फहीम फरकत को घूरता हुआ बोला था, जो अब मजे से बाप को चढ़ाकर आयशा की गोद में चढ़ा खुश हो रहा था। आहर आपका बेटा है, कारनामे तो करेगा ही। आयशा फरकत को गोद में लिए उठ खड़ी हुई थी और तेज से उमड़ती हुई मुस्कुराहट रोकती बाहर निकल गई थी और फरकत के दूध का वक्त हो गया था। सही कहती हैं डैड, ये मेरे कर्मों के फल है, भुगतने तो पड़ेंगे। फहीम ने तासे से नफी में साइड लाते हुए कहा था और बाथरूम की तरफ बढ़ गया था। उसे अभी तैयार होकर आयशा को आदि के घर पर डिनर की दावत देने के लिए भी बताना था। दुल्हनों को रुखसत करवा के शाह हाउस लाया गया था, जहां पर ढेरों ढेर फूलों की बारिश में इन चारों कपल्स का इस्तकबाल किया गया था। मुख्तलिफ वीडियोस कैमरा और फ्लैश लाइट्स की रोशनी में वो चारों एक साथ चलते हुए शाह हाउस पहुंचे थे, मगर अंदर जाते ही उनकी दुल्हनों पर घर की खवातीन के साथ मेहमान खवातीन ने भी कब्जा जमाकर बैठ गई थी और मौके से फायदा उठाकर राम, हादी, फहीम दोनों को लेकर पिछले वाले लॉन्च में चले गए थे। घर आते ही अनाबिया ने सबसे पहले सफीन को गर्म दूध के साथ दवाई देकर आशा के हाथ पर बैंडेज की थी। शुक्र था जहम इतनी गहराई तक नहीं था, स्टिचेस देने की नौबत आती और फिर अनाया हु ने इन चारों को बस जिद थोड़ा बहुत खाना खिला ही दिया था। फातिमा की कज़न वगैरह जो कि शादी में शिरकत करने बतौर खास गुजरात से आई थी, उन्होंने मुख्तलिफ रस्में शुरू कर दी थी, जिसमें मर्दाने हिस्से में दूल्हों को भी बुलाया गया था। इन सब रस्मों से फारिग होते भी इन्हें मजीद 2 घंटे लगे थे और अब इतने भारी कपड़ों में मिरोजा का मारे थकन के बुरा हाल हो गया था। यही हाल आशा, सफीन और सनम का था। उनके चेहरों पर बेजारी और थकन बड़े तासा देकर रिया, फातिमा और ज़ैनब ने अपनी बहू से इन चारों दुल्हनों को उनके रूम में पहुंचाने की कह दिया था, जिस पर वो चारों शुक्र का सांस लेती अपने जेठानियों के साथ ही अपने घर की तरफ रवाना हो गए थे। शाह हाउस के साथ बाकी चारों घरों को भी अंदर बाहर से दुल्हन की तरह सजाया गया था। वो चारों बहनें घूंघट की आड़ से चारों जगमगाते बंगलों को सताइशी नजर से देखती हुई अपने अपने घरों की तरफ चल दिए थे।